कराची से हमारे कॉल मौजूद है रुबीना। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मदिया कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ रुबीना, आप क्या कहना चाहेंगी? जी मुझे ये कहना था कि मैंने बहुत बुरे हालात झेले ससुराल से, शौहर से, मगर अपने बच्चों की खातिर मैं सब बर्दाश्त करती रही। लोगों से हेल्प भी लेके बुरे हालात में अपने शौहर का साथ दिया और फिर कुछ कपड़ों का काम किया 10 साल। जो भी हुआ अपने शौहर का करती है। अब जो जिनके मुझ पर एहसानात थे तो उनमें से एक के हालात खराब हो गए तो मैंने उनकी मदद शुरू की। अच्छा, मेरी 2 बेटियां शादीशुदा हैं, बेटा है, 4 बच्चे हैं मेरे। तो बड़ी बेटी सबका खैरात के पैसे भी भेज देती थी। तो मतलब उनकी मदद जो मैं कर रही थी वो ज़रा लॉन्ग टर्म हो गई। तो मेरे बच्चों को पता चलता गया। अब सबका खैरात के पैसे भी, मतलब जो मेरे घर में इख्तियारात थे, जो मुझे मेरे शौहर देते थे, या बच्चे ख्याल बहुत करते थे। ऐसा नहीं कि बहुत प्यार भी करते थे, सब कुछ है, लेकिन सारे कंट्रोल मुझ पे ले लिया। शौहर को मना कर दिया कि इनके हाथ में 1000 रुपए भी नहीं रखना है। और जो बेटी सबका खैरात के पैसे भेजती थी वो भी मुझे देने से मना कर दिया कि ये वहां दे देंगे। और आलम ये है कि अब बच्चे हाथ उठाते, जरा सी कोई बात हो जाती है बुरे तरीके से मारते हैं। आपके बच्चे आप पे हाथ उठाते हैं? कितने बड़े बच्चे हैं आपके? मेरे माशाल्लाह जवान बच्चे हैं। बेटा 23-24 साल का है। अल्लाह हू 2 बेटियां हैं, सभी कोई बदबख्त इन बदबख्तों को रोकता नहीं है जब वो आप पे हाथ उठा रहे होते हैं? आप घर में अकेली होती हैं? नहीं, मैं अकेली नहीं होती, मेरे शौहर के सामने। तो आपके शौहर नहीं रोकते इनको? मेरे शौहर को दुख आते हैं मुझ पर, मतलब ये इल्जामात बदकिरदारी की कि वो मेरा यार है, मैं जिसको दे रही हूँ। और अब बच्चे ये तक कहते हैं कि इनको तलाक दें और निकालें, इनको घर से निकालते हैं, फिर अपनी ससुरालों और इज्जतों की खातिर रोक भी लेते हैं, लेकिन बुरे तरीके से मारते हैं। ओह मेरे अल्लाह, अल्लाह आपको महफूज रखे, अल्लाह आपको आपके बच्चों के शर से महफूज रखे, आपके हस्बैंड के शर से महफूज रखे। मैं जवाब दी, मैंने सिर्फ अपने बच्चों के खातिर अपने शौहर की ज़्यादतियां भी सही, ससुराल वालों की भी सही। मैं ना जवाब भी ये बात पूछना भी चाहूँगी। हम अक्सर अपने मुआशरे में देखते हैं कि ख़वातीन अपने बच्चों की वजह से, चाहे जितनी भी टॉक्सिक मैरिज हो, मियाँ शराब पीता हो, मियाँ हाथ उठाता हो, मियाँ आपका अच्छा कफील ना हो, वो आपको खर्चा ना देता हो, लेकिन आप उन बच्चों की वजह से कि नहीं ये बच्चे के सर पे बाप का साया सलामत रहे। औरतें हमारे मुआशरे में ऐसी बेइंतहा मिसालें हैं, औरतें रहती हैं ऐसे आदमियों के साथ, लेकिन जब वही बच्चे बड़े होकर वो एग्जैक्टली वही तमाम चीज़ें रेप्लिकेट करने लग जाएं तो बताएं फिर क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा तरबियत का फुकदान है। बुनियादी तौर पे हमारे यहाँ ख़ास तौर पर जो मशरिकी तहज़ीब है, हमारी तहज़ीब में ये है कि मैं कहीं कहूँगी तो मेरे घर का भेद खुलेगा, मैं कहीं कुछ करूँगी तो मेरे शौहर के बारे में लोग क्या कहेंगे, मेरे बच्चों का क्या होगा। नो डाउट बहुत अच्छा आपका जज्बा है, लेकिन बाज़ मकामात पे शरीयत तो यहाँ तक कहती है कि अगर शौहर नशा करता है तो निकाह तोड़ने का, फस्ख करने का पूरा हक है वहाँ पर। ये किसने कहा है आपको कि आप अपनी ज़िंदगी उसके साथ बर्बाद करते रहें? ऐसी नालायक और नाफरमान औलाद है, आप जाके कानून का दरवाज़ा ना खटखटाएं। आप जाकर जो है वो जो अमायदीन हैं, जो बड़े हैं आपके कौम के, कबीले के, आपके अफराद, उनको शामिल ना करें सिर्फ इस चीज़ में कि मेरे बच्चों का क्या होगा। जब वो औलाद जिसको आपने अपने खून से सींचा, जब उसका रवैया ही आपके साथ है तो आपको भी एक मजबूत किरदार पेश करना होगा ताकि आगे जाकर मजीद ये बुराई पन पे नहीं। दूसरी चीज़, अभी रिसेंटली हमारे मुल्क में जो वालिदैन के हवाले से कवानीन का एक जो है वो नया हमारे सामने चीज़ें आई, सज़ाओं का उस पर आया, तो मैं समझता हूँ कि देखिए उलमाए किराम कुरान और अहदीस को बयान कर सकते हैं, इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड पे हमारा काम नहीं है, वो मशीनरी हुकूमत के पास है। खुदारा सख्ती के साथ उन कवानीन को नाफिज करें। हेल्पलाइंस भी हैं, आप लोग कॉल कर सकते हैं उस पर अगर आपका बच्चा आप पे हाथ उठाता है। जो
قانونی بھی ہے اور شرعی بھی ہے. تو بنیادی طور پر اس چیز کی طرف آگے بڑھیں اور اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ماں باپ کی ناراضگی یہ وبال ہے کہ جس کا وبال آخرت میں تو ملے گا سو ملے گا. دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا وبال یہ دکھائے گا, رزق کم کر دے گا, آپ کی عمر کم ہو جائے گی, چہروں سے رونق اٹھا لی جائے گی. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لوح محفوظ پہ سب سے پہلا جو جملہ لکھا وہ یہ لکھا کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا انا, کوئی خدا نہیں ہے سوائے میرے. ومن رضی عنہ والدہ وانا منہ راضٍ ومن سخط عنہ والدہ وانا علیہ ساخط. سب سے پہلا جملہ لوح محفوظ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لکھا جس کے والدین اس سے راضی ہیں میں اس سے راضی ہوں, جس کے والدین اس سے ناراض ہیں میں اس سے ناراض ہوں. تو میں سمجھتا ہوں خدا را ان باتوں سے آگے بڑھ کے اب پریکٹیکلی ضرورت ہے ایسے ادارے, ایسے سوشل ادارے, قانون کے ادارے حرکت میں آئیں اور شدت کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹیں تاکہ آئندہ ہم اس طرح کی چیزوں کو سننے سے. کیونکہ دیکھیں ایک ماں ہمارے ساتھ ایسی جو بھی گئی ہیں فاطمہ آنٹی, وہ کہہ رہی میں کیونکہ بچوں اچھا اور میں دیکھ رہی عورتیں کتنی مضبوط ہیں, وہ بھی بچوں کے گھر قرآن پڑھتی ہیں کہ میں اپنا کماتی ہوں اپنا کھاتی ہوں. ہمارے سے ناہید آنٹی بھی جہاں پر موجود ہیں وہ بھی اپنا کماتی ہیں, کپڑے سیتی ہیں, بچوں کو پڑھاتی ہیں اور اپنی سب چیزیں خود چلاتی ہیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ نا اس دنیا میں دو قسم کے لوگ ہیں, ایک وہ جن کی ماں زندہ ہے اور ایک وہ جن کی ماں نہیں ہے. یہ میں نے اپنی امی کے جانے کے بعد نا یہ دنیا میں ایک ڈیوائڈ دیکھا. لیکن انہیں ماؤں کے ساتھ اگر اچھا نہیں کرے پتہ نہیں آگے کا بنے گا. میں عمران بھی آپ کی طرف بھی آؤں گی لیکن ایک بریک آ گئی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے کہیں مت جائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. عمران بھی ویسٹ میں اگر بچوں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا جائے تو وہ کانسٹنٹ چیک رکھتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اسٹیٹ جو ہے وہ رسپانسبل ہے, یہ اسٹیٹ کے بچے ہیں. ماں باپ اگر بچوں پہ ہاتھ اٹھائیں تو وہ اسٹیٹ کہتی ہے جی ہم بچوں کو لے جائیں گے, فاسٹر ہومز میں لے جاتے ہیں. اتنی سختی ہے اور لوگ ڈر کے پھر جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو نہ مارتے ہیں نہ بچوں پہ آواز ریز کرتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے بچوں کو کہہ دیا بچوں سے 911 پہ کال کریں گے اور کوئی آ جائے گا. اب ہم جس اسلامی معاشرے میں رہتے ہیں ہمارے پاس بھی تو کوئی 911 کا چاہیے نا کہ اگر ماں باپ پہ بچے اگر کوئی ظلم کرے تو بچے بھی کیسے نمبر پہ کال کریں جہاں پر پھر ان کی مدد کو لوگ آئیں. جی ہاں دیکھیں سروسز تو میرے خیال سے کچھ یہاں بھی شروع ہوئی ہیں, ہر معاملے میں پیرنٹس کے لحاظ سے بھی ہوئی ہیں اور قوانین تو یہاں بھی ہیں. امپلیمنٹ کا ایک مسئلہ ہے اور دوسری بات یہ کہ یہاں پہ تو پھر ایک وہ اور پختہ عداوت ہو جاتی ہے کہ جی ہمارے ابا نے کمپلین کی اب تو بس مرنا جینا ہی ختم. دوسری بات یہ سمجھ لیں اصولی طور پہ کہ ماں باپ کتنے بھی الفاظ کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اولاد سمجھتی ہے کہ بہت برے ہیں لیکن اسلام کہتا ہے کہ بھئی آپ کو ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہی کرنا ہے. وہ ظالم ہیں, جابر ہیں, کچھ بھی انہوں نے آپ کے ساتھ کیا لیکن آپ کو بہر صورت ان کے ساتھ نیکی کرنی ہے, اچھائی کرنی ہے. یہ اسلام کا اصول طے شدہ ہے کہ ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنی. آپ کے ساتھ وہ ناانصافی کر رہے ہیں, کچھ بھی کر رہا ہوں. اب دوسرے پہلو پہ میں آتا ہوں تھوڑا سا جو ابھی ہم بریک میں ڈسکس کر رہے تھے کہ دیکھیں جنریشن تو ہر زمانے میں خیر اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے, تو نیچر کا میٹر ہے کہ اس کے اندر ہوتا یہ کہ ایک تو دینی تربیت کا ایلیمنٹ بھی ہوتا ہے. میں نے ایسے بھی وہ دیکھے ہیں بڑے بڑے یعنی پڑھے لکھے لوگ کہ جو دنیاوی لحاظ سے بہت پڑھے لکھے ہیں لیکن ماں باپ پہ جان لٹاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. اور ایسے بھی دیکھے ہیں کہ اصل میں گھر میں عدم برداشت کا ماحول بھی ہو گیا کہ بہت ساری سوسائٹیوں میں نے دیکھا کہ میں خود دیکھتا ہوں کہ بہویں یا گھر کے بچے اولاد اتنی خدمت کر رہی ہے, سب کچھ کر رہی ہے لیکن اس کے باوجود بھی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ پیرنٹس کمپلین کر رہے ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ کمپلین یوز ہوتی ہے نا فون پہ موبائل پہ آج کے لیے کہ اب وہ بہو دیکھ رہی ہے کہ بھائی میں گھر کا جھاڑو پوچھا کھانا پکانا سارا ان کا انسولین ان کا ڈائپر پیمپر بھی چینج کرنا, بسا اوقات ایسے پیشنٹ ہوتے ہیں. اس کے باوجود جب وہ کمپلین کر رہی تھی فون کر کر کے کہ میری بہو نے مجھے بہت برباد کر دیا, مجھے خراب کر دیا, یا اولاد کے بارے میں کر رہی ہوتی ہیں, تو وہیں ایسا اجماع پھر ہوتا ہے اولاد کے اندر کہ آخر ایک بچہ تو کوئی سینسیبل ہوگا نا جو کہہ گا ماں کو گھر سے نہیں نکالو. آخر پورا گروپ ایسے کیسے وہ کریٹ ہو جاتا ہے کہ جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف پلاننگ ہوئی تو ایک بھائی نے کہا بھائی قتل نہ کرو, چلو اس کو کنویں میں ڈال دیتے ہیں. تو تھوڑا سا پیرنٹس کو بھی اپنے رویے میں چینج لانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ جیسے جیسے اولاد بڑی ہوتی ہے یا بہو آ جاتی ہے تو ان کو اپنے بیہیویئر کے اندر چینج لانا ہوگا. میں نے بہت سارے گھروں کے اندر خود مشاہدہ کیا کہ واقعتاً کچھ ماں باپ کے رویے اتنے اس قدر تلخ ہوتے ہیں کہ اس کے اثرات پر اولاد پہ پڑتے ہیں اور اولاد عدم برداشت کی وجہ سے یا بہویں عدم برداشت کی وجہ سے کہتی ہیں جیسے ہمارا موقع لگے گا ہم ان سے جان چھڑا لیں گے.
تو اس میں ایک تو یہ ملکیت نہ سمجھے کہ جی میرا بیٹا ہے تو یہ میری ملکیت ہی ہے، اس کو میں سیاہ سفید جو چاہوں کہوں کروں، تو اس کی وجہ سے اولاد دور ہوتی ہے، اور دور ہونے کے بعد پھر بہو بیٹے ایک پورا کمپنی بن جاتی ہے، وہ کہتے ہیں بھائی ان کو کہیں دور لے جا کے ہماری جان کسی طرح چھوٹ جائے. تو لیکن بہرحال پھر بھی آخر میں کہوں گا اسلام کہتا ہے کہ ماں باپ کیسے بھی ہوں، جیسے بھی ہوں ان کی خدمت کرنی ہے. جس طرح آپ ابھی والدہ کو یاد کر کے رو رہی تھی، ہمیں بھی یاد ہے کہ آج تک ماں باپ خواب میں بھی نظر آ جائیں تو دن ہمارا بڑا اچھا گزرتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ دوبارہ جو ہے نا وہ ہو گئے. یعنی 30-35 سال تک کا میں سوچتا ہوں کہ پہلے کی مائیں تو ایسی ہوتی تھی، کپڑے ہماری امی نے خود سیے بھی ہیں، دھوئے بھی ہیں. یعنی ہم لوگ شادی شدہ بھی ہوگا تو سب تک بھی خود کپڑے دھو رہی ہیں، چھت پہ سکھانے جا رہی ہیں، کھانا پکا رہی ہیں، روٹی ہاتھ سے پک رہی ہے. اب تو اتنی لگژریس لائف ہے، آن لائن سب کچھ آ رہا ہے. 2 دن گھر میں کھانا پکتا ہے تو باقی 5 دن 6 دن جو ہے نا باہر سے آن لائن آ رہا ہے، فوڈ پانڈا پہ آرڈر کیا، منگا لیا، کچھ کر لیا. ورنہ 3 ٹائم کے کھانے پکانا، پھر باپ کی کمائی دیکھو دھوپ میں جا کے کما رہے ہیں. تو اب میں سوچتا ہوں کہ 30-35 سال انہوں نے ہمیں بالکل ہر حرام کو کھلا پلا کے اس پڑھائی میں لگایا. تو یہ اس سے بڑا احسان کیا ہوتا ہے؟ تو اس لیے ماں باپ کے احسان ان کا صرف یہ آپ کو دنیا میں پیدا کر دینا ہی بہت بڑا احسان ہے. باقی کچھ کریں نہ کریں، ان کی خدمت کر کے اپنی جنت کمائیں. اور جنت کے آخر کے دروازے تو وہ بند 100% بنے جس کو جو ماں باپ کا نافرمان ہے. صحیح. میں نورین کی طرف آؤں گی، عائشہ آپ کی طرف آؤں گی. نورین جی ہمارے ساتھ موجود کے وقت میرے پاس مختصر ہے. نورین جی آپ کے کتنے بچے ہیں؟ میرے 6 بیٹے 3 بیٹیاں. اچھا 6 بیٹے 3 بیٹیاں. تو نورین آنٹی ابھی کیا سچویشن ہے؟ آپ نے بچوں کے پاس رہتی ہیں، کہاں رہتی ہیں؟ نہیں، میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہتی ہوں. میرے بچوں کی شادیاں ہوتی گئیں، الگ ہوتے گئے. اور ماشاءاللہ سے آپ کے 9 بچے ہیں؟ جی 9 بچے ہیں. سب کی آپ نے شادیاں کر دی؟ جی سب کی شادی کر دی میں نے. ٹھیک ہے. تو اب بچوں کے ساتھ کیوں نہیں آپ لوگ رہتے؟ ویسے بھائی بچے چلے گئے، بچے الگ الگ. ان کی خوشی تھی کہ ہم الگ جانا چاہتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے الگ چلے جاؤ. لیکن وہ یہ کہ کبھی ایسا نہیں کرتے کہ ماں باپ کے ہاتھ میں کچھ دیں یا لا کے کچھ اچھے برے چیز ہوتی ہے لائے. عید تہوار پہ آتے ہیں تو خالی ہاتھ آ جاتے ہیں. لیکن میرا گھر ہے نا، ایک کمرہ میں نے اوپر کرائے پہ دیا ہوا ہے، نیچے میں رہتی ہوں، تو اس میں ہمارا مطلب گزارا ہوتا ہے. لیکن اب بچے میرے یہ کہتے ہیں کہ گھر بھیج دو، گھر بھیج کے ایک ہفتہ ہمارے گھر رہو. مطلب پاپا کسی گھر میں رہیں اور آپ ہمارے گھر میں رہو ایک ہفتہ. اب بتائیں وہ گھر میں بھیج دوں گی تو ہم تو در بدر ہو جائیں گے نا پھر. ہاں بالکل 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 آپ نے بات صحیح کی. اور وہ تو دیکھیے جب تک آپ لوگ زندہ ہیں، حیات ہیں. انہوں نے بھی جیسے کہا کہ کہیں شریعت میں نہیں ہے کہ آپ کو جائیداد منتقل، لیکن یہ میراث ان کی تب بنے گی جب آپ لوگ دنیا سے چلے جائیں گے. اور مطالبہ بھی نہیں کر سکتے، مطالبہ بھی نہیں کر سکتے. مطالبہ کرنا ناجائز ہے. جی تو یہ تو دیکھیں آپ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود بھی ہیں، اور ہم نے پہلی بات کی ہے کہ ماں باپ اپنی حیات میں تو بچوں کو اپنی جائیداد نہ دیں. تو آپ کے ہسبینڈ کیا کہتے ہیں؟ میرے ہسبینڈ بھی کہتے ہیں نہیں ابھی کچھ نہیں دینا جب تک ہم لوگ حیات ہیں، جب تک کچھ نہیں. اگر ہم نہیں ہوئے تو پھر یہ ہے کہ سب کچھ انہیں کا ہی، ہمارا کیا ہے، سب کچھ انہیں کے پاس ہی چلا جائے گا. بیٹیاں کیا کہتی ہیں آپ کی؟ میری بیٹیاں تو منع کرتی نہیں، امی دینا نہیں ابھی کچھ بھی، آپ لوگوں کا بڑھاپا خراب ہو جائے گا. ویسے ہی نہیں پوچھتے اور بعد میں کیا پوچھیں گے. لیکن یہ کہ ان کی نظر میں کس پہ رہتی، آتے جاتے ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں گھر میں میرے. یہ نہیں سوچتے کہ ہم ماں باپ کو بھی کچھ سپورٹ کریں. کبھی کسی بچے نے ہاتھ میں کوئی خرچہ پانی؟ نہیں، خرچہ پانی کچھ نہیں دیتے. میں سلائیاں کرتی ہوں، میں سلائی بھی کرتی ہوں، تو اپنی بہوؤں کے بھی کپڑے سی کے دیتی ہوں. لے آتی ہیں امی ذرا یہ سی دینا، امی ذرا یہ کر دینا، میں کر دیتی ہوں. تو کبھی اس بیٹے کے گھر سے آپ کو ویسے کبھی کچھ نہیں آئے ماں کو؟ عید وغیرہ پہ باغ عید بھی آنے؟ نہیں کچھ بھی نہیں دیتے. بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو سپورٹ کرو، ہمارے بچوں کو دو تہوار پہ دادا دادیوں. میں نے کہاں سے کریں گے ہم، اپنا گزارا کریں گے. تو یہ بچے آپ کی نوکری نہیں کرتے؟ نہیں سب نوکری کرتے ہیں. سب نوکری کرتے ہیں. ان کی کیا بہت زیادہ بچے، ان سے خیال نہیں رکھا جاتا؟ نہیں ان کے 2 ہی بچے ہیں، زیادہ نہیں. لیکن 9 بچے، اگر چلے میں بیٹیوں کو تو پھر سائڈ پہ کر دوں، لیکن یہ 6 بیٹے مل کے بھی ماں باپ کا کفالت نہیں کر سکتے. کہ اگر ہر بچہ چاہے، اگر میں کہتی ہوں ذرا 2-2 ہزار بھی، چلو 1000 روپے بھی کرنا چاہے تو چلے ماں باپ کے پاس، آپ کے پاس مہینے میں کچھ 6000 ہی آ جائے گا. اگر زیادہ لیکن چلو 12000 آ جائے گا. لیکن وہ یہ کہ اگر بیٹے رسپانسبلٹی لینا چاہیں تو میں عائشہ جب وہی والی جیسے مفتی صاحب نے بات بھی کی نا کہ والدین کو چاہیے، اور ہم ہمیشہ یہ کہتے بھی ہیں، ہم نے کتنے کیسز اپنے شعبے میں سے کیے ہیں کہ جس میں والدین اپنی زندگی میں اگر جب جائیداد کا بٹوارہ کر دیا پھر وہ والدین کہیں کے بھی نہیں رہے. دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں جو انہوں نے ذکر کیا نا ابھی، ان کے بچوں کے رزق میں کبھی بھی برکت نہیں ہو سکتی ہے. جو پیسہ آپ اپنے ماں باپ پہ خرچ نہیں کر سکتے نا، آپ کبھی توقع نہیں کر سکتے ہیں کہ اس پیسے میں جو آپ کما کر لے کر آ رہے ہیں نا اس میں کبھی بھی برکت نہیں ہو سکتی. یہ ہمیشہ اسی طرح سے ہاتھ پھیلاتے رہیں گے. میں نے وہ بندے دیکھے ہیں کہ جو مختصر بہت چھوٹی جگہ پر تھے، لیکن اس بندے نے ماں باپ، میں اکثر ان کے ساتھ ہوتی تھی کسی پروگرام میں نا جانا، تو وہ پوچھتے تھے امی میں مٹھائی لے رہا ہوں، میں محفل وغیرہ کے لیے، امی میں مٹھائی لے رہا ہوں، آپ کے لیے کون سی لوں. میں نے اس بندے کو اتنا کامیاب دیکھا، میں سوچتی تھی کہ یہ بندہ یہاں سے اٹھ کے یہاں اس مقام پر کیسے پہنچا. تو میں نے یہ اندازہ کیا کہ جو پیسہ اس نے اپنے ماں باپ پر خرچ کیا، اور ماں باپ بہت خوش ہو کر بتاتے ہیں
सूट भी लेके चले जाए ना, ये मेरे फलां बच्चे ने दिलाया है, हाँ। कोई चूड़ियाँ लेके ये मेरे फलां बेटे ने दिलाया। आप सोचें कि जो माँ बाप इस तरह से कहते होंगे, उनके दिल से कितनी खुशी के साथ वो लफ्ज़ निकलते होंगे और वो कहाँ जाते होंगे, अर्श को हिला देते होंगे और अल्लाह आपके रिस्क में बरकत का सबब उनको बनाता होगा। तो आज कल के जो जितने भी बच्चे ये कहते हैं ना, अम्मा हमें हिस्सा चाहिए, शर्म करें, थोड़ी सी शर्म कर लें और ये सोचें कि जिस वक्त आप इस दहलीज पर होंगे और जब आपके बच्चे आपसे कह रहे होंगे, तो आप सोचें कि आप पर क्या बीतेगी। बस वो सोच लें। आज जितनी औलाद हैं वो ये चाहती हैं कि उनके रिस्क में बरकत हो, तस्बीहात पूछते हैं, हम फलां ये बता दें, वजीफे पूछते हैं, फलां। इससे बड़ा क्या वजीफा है माँ बाप से बड़ा? माँ बाप अगर जिंदा है ना, आपने कहा ना दो ही तरह के लोग हैं, या तो माँ बाप जिंदा हैं या माँ बाप जिंदा हैं। माँ बाप जिंदा हैं, आप उनके पास बैठ जाएं, हज मकबूल का सवाब मिल रहा है आपको, आप गुफ्तगू कर रहे हैं, अल्लाह आपके ऊपर रहमतों का नुज़ूल कर रहा है, आपके रिस्क में बरकत देता है। आप सिर्फ इतना दुआ कर रहे हैं, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह ऐसे रहम फरमाइए जैसे इन्होंने बचपन में हमें पाला। इतना सा लफ्ज़ कहने पर अल्लाह आपके रिस्क में बरकत देना है। अल्लाह इससे ज़्यादा आप क्या चाहते हैं? ना ऐसा करें कि जो आपकी आखिरत को ख़राब करे। मैं और मेरे ख्याल से ना ये बात भी करनी चाहिए कि हमें डील कैसे करना चाहिए। मेरी शादी पे हमारे रिलेटिव में एक कोई बदबख्त था, तो उसने अपनी किसी आर्गूमेंट में अपनी अम्मा को पुश कर दिया। तो जब मेरी शादी हो रही थी तो उनकी बीवी ने मुझे बहुत कहा कि प्लीज़ आपने इनको शादी पे क्यों नहीं बुलाया, आपने इनकी अम्मा। तो मैंने कहा मैं इनको इसलिए शादी पे नहीं बुला रही कि नसीबों से डर लगता है। दूसरी बात है कि मैं किसी ऐसे शख्स को अपनी शादी पे नहीं बुलाना चाहती जिसे अपनी माँ को धक्का दिया हो, क्योंकि ये अपनी मनहूसियत, अपनी लानत जो है, ये मेरी इवेंट में जो मेरा इतना पाक इवेंट है उसको ख़राब कर देगा। तो दैट वाज माय वे कि मैं किस तरह से उस बंदे को बॉयकॉट कर रही हूँ। और मैं अभी तक मैं ना देखती हूँ, वो गुजरता भी है एक मैं किसी शख्स को जानती हूँ जिन्होंने अपनी अम्मी को घर से निकाला हुआ। तो जब मैं उनकी गली से भी गुजरती हूँ ना, तो मैं उनके घर की तरफ नहीं देखती, क्योंकि मुझे होता है कि ये कोई ऐसा ना हो कि वो जो अजाब के जो फरिश्ते हैं वो मुझे ना देख लें। तो मैं उधर से भी गुजर के, हमें बॉयकॉट कैसे करना चाहिए नवीद भाई? आई थिंक इस बात को करना बहुत ज़रूरी है। एक तो अवलन जो इनका केस है उसमें मैं एक बात कहूँगा, ये जो बच्चे इनके पास आ रहे हैं ना, घर पे खाते पीते हैं और कपड़े भी सिलवा लेती हैं वो आके ख़वातीन, तो वो सिर्फ इस लालच में आ रहे हैं कि ये मकान बेच के हमें तकसीम कर दें। तो अव्वलन तो मैंने पहले भी कहा, सानियन कह रहा हूँ कि माँ बाप ये हों या कोई भी हो, अपनी जायदाद अपनी हयात में मत बांटे, क्योंकि शरीयत ने उसूल रखे हैं। तो उस हिसाब से वो जब इंतकाल हो जाए फिर उसके बाद तकसीम होगी तो इनका भी ऐसा आएगा। तो एक तो ये काम करना। दूसरा ये कि जो अभी आपने अजाब की बात की, देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मकाम से गुजरे तो हुजूर ने फरमाया यहाँ से जल्दी जल्दी गुजर जाओ। साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह क्यों? कहा यहाँ बरसों पहले, सैकड़ों साल पहले अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था। तो ऐसे लोग, हमें हमारा काम यह है तामुरुना बिल मारूफ व तनहाउना अनिल मुनकर, जो माँ बाप के नाफरमान हैं जैसे हम कर रहे हैं यहाँ पे कि खुदारा नाफरमानी छोड़िए, अल्लाह से तौबा कीजिए। लेकिन कोई आदमी इससे बाज नहीं आता तो जो अपने माँ बाप का नहीं है वो आपका और मेरा कैसे हो सकता है? तो इसलिए ऐसे लोगों से फिर ताल्लुक भी नहीं रखना चाहिए और माँ बाप की इज्जत, ताज़ीम, तकरीम बजा लानी चाहिए। माँ बाप को अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करनी चाहिए, लेकिन बावजूद इसके शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। मैंने पहले कहा, बारी दीगर कह रहा हूँ कि अगर माँ बाप मुशरिक भी हो गए ना, तब भी आपके लिए वाजिबुल एहतराम है, आपने उनके एहतराम में कमी नहीं लानी। और देखिए माँ बाप, मैं आखिरी बात करना चाहता हूँ, ज़रा सीखिए कि माँ बाप का एहतराम कैसे करना है। नबी अलैहिस्सलाम को देखिए कि नबी अलैहिस्सलाम का एहतराम सैयदा ने कैसे किया और जनाब सैयदा के लिए हुजूर कैसे खड़े हो जाते थे, हजरत हसनैन करीमैन। ये कहानियों के लिए नहीं है लोग, ये पढ़ने के लिए और इनकी हयात अमल करने के लिए। एक मिनट रह गया, मैं जल्दी से जवाब भाई। मैं बस एक जुमला ये कहना चाहता हूँ कि 3 लोग हैं क़यामत में, हदीस में आया कि ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु वला यंजुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। 3 किस्म के लोग हैं जिनकी तरफ ना अल्लाह निगाह रहमत करेगा, ना उनके अमाल कबूल करेगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। उसमें फरमाया हुमुल मुकद्दिबु बिल क़द्र, तकदीर का झुटलाने वाला, मुदमिनुल ख़म्र आकुल वालिदैन, शराब पीने वाला, तकदीर का झुटलाने वाला और माँ बाप को दुकारा, ना अल्लाह नज़र रहमत करेगा, ना इनके किसी अमाल को कबूल करेगा और दर्दनाक अजाब होगा। डॉक्टर साहब बस वही नसीहत और वसीयत करूँगा कि भाई अपने जिनके माँ बाप ज़िंदा हैं तो उनकी कदर करें, और खुदा न खास्ता नाफरमानी की हालत में वो कि आप नाफरमान से इंतकाल कर गया तो उनके लिए कसरत इस्तग़फ़ार करें तो अल्लाह ताला आपकी तौबा कबूल कर लेंगे, और ना आखिरत में समझे आपके लिए शफ़ाअत दरवाजे सब बंद हैं। और आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि अपने आसपास कोई ऐसा शख्स जो कि आपको लगता है माँ बाप का नाफरमानदार है, उसका सोशली बॉयकॉट करें। आयशा बस 1 लाइन में दुआ किया करें, अगर आपके माँ बाप ज़िंदा हैं, आपके लिए बरकत का सबब बनेगा, दुनिया से रुखसत हुए हैं तो इसारे सवाब करें।